बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं खालिद महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर खालिद। जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब किया उनका दिल से शुक्रिया, और जो दोस्त नए हैं उनसे दरखास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अभी बहुत कुछ देखना बाकी है। और आज मैं आपको दिखाने लाया हूँ जी न्यू मेट्रो सिटी। न्यू मेट्रो सिटी जो बिल्कुल रूडा के किनारे पर है। वो सामने जो आपको बंद नजर आ रहा है वो रूडा का बंद है, जो 300 फीट जिसके ऊपर चौड़ी सड़क जाएगी। 500 फीट का बंद होता है, उसके ऊपर 300 फीट की सड़क होती है। तो मैं आपको वो भी अलग से वीडियो बनाऊंगा। और इस वक्त मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। इसमें मैंने शुरू में आपको एक छोटा सा क्लिप दिखाना है, जो अंदर में मॉडल पड़ा हुआ है इसका न्यू मेट्रो सिटी का, वो दिखाता हूँ। उसके बाद जो मोटरसाइकिल पे घूम के मैं आपको सारे का सारा ये इलाका दिखाता हूँ, ये न्यू मेट्रो सिटी दिखाता हूँ कैसा बनाया है, कैसा लग रहा है। और मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि इसके बारे में आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए हो, कोई रेट्स के बारे में, किसी बारे में, तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। मेरा नंबर है 030745888183। व्हाट्सअप कर सकते हैं, क्योंकि उसमें बाज़ दफ़ा कॉल में बंदा मसरूफ़ होता है, तो इसलिए कॉल नहीं उठाई जा सकती। तो आपने मुझे व्हाट्सअप कर लेना है, और मैं आपको इसके बारे में जितनी भी मालूमात हैं, रेट्स के बारे में, बाकी के बारे में, वो मैं आपको दूंगा। बहुत शुक्रिया। तो आए वीडियो शुरू करते हैं। छोटा सा क्लिप मैं आपको इसके मॉडल का दिखाता हूँ, और बाकी जो है आपको घूम फिर के पूरी सोसाइटी में दिखाता हूँ। मैं इस वक्त मौजूद हूँ जी न्यू मेट्रो सिटी में। जी आपको सामने नजर आ रहा है M2, जो मोटरवे सबसे पहले बनाया गया था लाहौर इस्लामाबाद, ये वो है। और ये आपको सामने उसके रावी के ऊपर जो टूल प्लाजा है ना, वो नजर आ रहा है। यहाँ से आप अगर यहाँ पर पहुंचते हैं तो मैंने जो रास्ते पहले आपको रास्ता दिखाया, फैजपुर इंटरचेंज से आपने नीचे उतरना है, और पूरी पक्की सड़क, बेहतरीन सड़क, कारपेट सड़क आपको सीधी यहाँ तक लेकर आएगी। ये रास्ता एक। और दूसरा रास्ता जो आपने देख लिया वो है जी M2 का, मोटरवे का। आप वहां से भी इस पे यहाँ पर पहुंच सकते हैं। ये मैं आपको एक बता दूं कि मैंने एक नया सिलसिला शुरू किया है, जिसमें मैं आपको जो लीगल लीगल सोसाइटीज हैं उनका मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको जो स्टार्ट है ना, वो ले रहा हूँ न्यू मेट्रो सिटी से। मैं इसके बारे में आपको जो इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी, मैंने शुरू में नंबर दिया है, आपको बताया है। आप नंबर वो देख सकते हैं, और आप मुझसे रब्ता कायम कर सकते हैं। मैं आपको जो जो बिल्कुल इसका लीगल बात होगा वो मैं बताऊंगा, और इसमें कोई भी वो झूठ वाली बात नहीं होगी। आप मुझ पे यकीन रखेंगे, और मैं आपको इसमें जो भी गाइड करूंगा वो बिल्कुल 100% ठीक होगी। और उसके बदले में अगर आप कुछ यहाँ पे परचेज करते हैं तो ज़ाहिर है मुझे यहाँ से कुछ फ़ायदा होगा। अगर आप कुछ फ़ायदा देना चाहेंगे तो भी ठीक है, अगर नहीं देना चाहेंगे तो भी कोई उसमें वो ऐसा इशू नहीं है। ठीक है जी। उसके बाद सबसे पहली चीज़ मैं बता दूं कि जो न्यू मेट्रो सिटी है, ये बिल्कुल रावी के किनारे पर है। इंतहाई खूबसूरत लोकेशन है। ये अप्रूव्ड है रूडा से। मैं आपको बिल्कुल साफ बताता हूँ कि ये रूडा का हिस्सा नहीं है। रूडा ने जो 12 शहर बसाने हैं, उसका ये 12 शहर के बीच में नहीं है। लेकिन इसकी खास बात ये है कि ये बिल्कुल रावी के ऊपर है। मैं आपको बताता हूँ कि ये जिस सड़क से हम जा रहे हैं, इस सड़क से लेफ्ट का जितना एरिया है ये इनका कमर्शियल एरिया है, और उसके साथ ही 300 फीट की रोड है, जो कि इसके रूडा का हिस्सा है। ये उसके साथ अटैच है। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे बाकी शहर है, लेकिन ये जो प्रोजेक्ट है ये रूडा का हिस्सा नहीं है, लेकिन रूडा से अप्रूव्ड है। अब आपको समझ लगी कि लीगल सोसाइटी है। इसके डेवलपर हैं जी BSM डेवलपर्स, मलिक बिलाल बशीर ग्रुप, ये उन्होंने डेवलप किया है। इसकी जो खसूसियात है वो मैं आपको बताता हूँ कि ये जो रावी टूल प्लाजा है ना, ये और बाबू सब का टूल प्लाजा, ये दोनों साइड से यहाँ पर आप आ सकते हैं। ठीक है। इसके दो तीन चीजें मैं आपको और बता दूं कि इसके बीच में वाइड रोड है, इसमें रावी का व्यू है, यानी रिवर व्यू है। उसके बाद इसमें 300 फीट का रोड है। अच्छा, 300 फीट का वो रोड लहरा है, जो आप उसका जो रोड है रूडा का वो अलग है, इसका रोड अलग है। उसके बाद इसमें स्मार्ट ट्रैफिक सिस्टम है। उसके बाद इसकी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो तमाम अंडरग्राउंड है। अगर हम इन्वायरमेंट की बात करते हैं तो इसमें ग्रीन बेल्ट है,
اس میں پارک ہے، اس میں جاگنگ کے لیے ٹریک ہے، اور جو راوی کا فرنٹ تو آپ کو ملے گا لیونگ کے لیے، تو وہ آپ کو ایک عمدہ جو ہے نا انوائرمنٹ یہاں پر ملے گا۔ اگر ہم بات کریں گے فیسلٹیز کی، تو اسکول ملیں گے، کالج ملیں گے، ہاسپٹل، کمرشل ایریا، ماسک، یہ سب چیزیں ملیں گی۔ لیکن یہاں سے جو لاہور کی تمام یونیورسٹی ہے وہ M2 کے ذریعے یا جو فیض پور کے روڈ ہے اس کے ذریعے یہ آپ اس کو اٹیچ ہوں گے تمام کے ساتھ، وہاں پر آنا جانا آپ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہوگا۔ اچھا، اس کے بعد آپ کو گریٹڈ کمیونٹی ملے گی، ٹھیک ہے، اور 24 گھنٹے اور 7 دن جو ہے نا 24/7 جو ہے وہ آپ کو سیکیورٹی ملے گی۔ اس کے اندر شاپنگ مال ملیں گے اور سینما ملے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں جی پلاٹ کے سائز کی، تو اس میں خیال رکھا گیا ہے غریب آدمی کا اور امیر آدمی کا، دونوں کا، دونوں کو سہولتیں ایک جیسی ہیں۔ 3.5 مرلے، 5 مرلہ، 7 مرلہ، 10 مرلہ، 1 کنال۔ اب یہاں پر بات آ جاتی ہے سب سے بڑی کہ ایک دم تو پیسے ہیں نہیں، تو پیسے کیسے دیے جائیں؟ ہمارے پاس تو کمیٹیاں ڈلتی ہیں، ہم تو تھوڑا تھوڑا بچت کرتے ہیں۔ تو جناب آپ کے لیے جو انسٹالمنٹ کا پلان ہے وہ بھی اویلیبل ہے، 4 سے 5 سال کا، ٹھیک ہے، 4 سے 5 سال کا جو پلان ہے نا انسٹالمنٹ کا، قسطوں کا، وہ بھی موجود ہے۔ آپ مجھ سے ڈیٹیل پوچھیں گے تو میں آپ کو اس کے بارے میں ڈیٹیل جو ہے نا وہ دوں گا۔ اس کے علاوہ پھر میں نیکسٹ ویڈیو میں اس کے جو ان سائڈ میں لگے ہوئے نا سارا اس کا نقشہ، دوسری ویڈیو میں اس کے بعد کی، اس میں آپ کو میں سارا وہ نقشہ کا الگ سے ویڈیو بناؤں گا۔ ویڈیو میں نے بنا دی ہوئی ہے، وہ میں اس کے بعد اپلوڈ کروں گا۔ یہ صرف بنائی ہے آپ کو باہر کے سارے معاملات دکھانے کے لیے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے وہاں پر، کیا کچھ ہو چکا ہے، یہ وہ دکھانے کے لیے آپ کو بنائی ہے۔ لیکن باقی جو اس کا ہے وہ اس کے علاوہ بنائیں گے۔ اس کے بارے میں سب سے بڑا سوال ذہن میں آتا ہے کہ ہم یہاں پر پلاٹ کیوں خریدیں؟ تو اس کی میں آپ کو جواب دیتا ہوں۔ نمبر 1 تو آپ اس لیے خریدیں گے کہ اس کو روڈا نے اپرووڈ کیا، یہ لیگل سوسائٹی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو روڈا نے جب اپروو کر دیا تو پھر آپ کو تحفظ ہو گیا آپ کے پیسوں کا، اب آپ کے پیسے کہیں نہیں جانے والے۔ نمبر 2، آپ اس لیے پیسے لگا سکتے ہیں کہ پرائم لوکیشن ہے، موٹر وے کے ساتھ ہے، دریا کے کنارے پر ہے۔ دریا کے کنارے پہ جگہ کتنی مہنگی ہوتی ہے یہ تو وہی جانتے ہیں جو دریا کے کنارے رہتے ہیں، اب کبھی آپ پوچھ کے دیکھیں۔ اس کے بعد یہاں پر جو روڈا کی فیوچر میں وہ ہو رہا ہے، جو یہاں پر 300 فٹ کی سڑک بن رہی ہے، روڈا کے بند بن رہے ہیں، آپ کو پتہ کہ کیسے تیزی سے کام ہو رہا ہے، تو وہ جو ڈیولپمنٹ ہے اس کا بھی بینیفٹ یہاں پر آپ کو ملے گا، وہ بھی آپ آ جائیں گے۔ اچھا، پھر آپ یہاں پر کیوں انویسٹمنٹ کریں؟ کیونکہ یہاں پر آپ کو فلیکسیبل آسان اقساط کا جو پلان ہے وہ مل رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ پھر آپ کیوں کریں اس کے بعد بھی؟ اس کے بعد اس لیے آپ کریں گے کہ آنے والے دنوں میں اتنی سہولتوں کے بعد یہاں پر ریٹ بڑھنے ہی بڑھنے ہیں اور آپ کے لیے سہولتیں ہو رہی ہو رہی ہیں، کیونکہ لاہور کے اندر تو اب رش بہت ہو چکا، وہاں تو اب رہنے کی جگہ نہیں ہے، تو آپ کو صاف ستھرا جو ماحول ہے اپنے بچوں کے لیے، آپ کے پیاروں کے لیے، وہ یہیں پر ہی ملنے والا ہے۔ میں آپ سے چند باتیں دل کی کر دوں، میں نے خود 18 سال پردیس میں گزارے ہیں، مجھے بہت سے اچھی طرح اندازہ ہے کہ دور خلیجی ملکوں میں، دور کہیں پہ انگلینڈ میں، امریکہ میں، کینیڈا میں، UK میں کتنی محنت سے یہ پیسے کمائے جاتے ہیں، کیسے کمائے جاتے ہیں اس کا مجھے اندازہ ہے۔ لیکن یہاں پر دور بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں نا بیچارے، وہ لٹ جاتے ہیں۔ میں نے ایسی ایسی جگہ پہ لوگوں کو لٹتے دیکھا ہے نا کہ میں اب وہ ان کی بھید کھولوں گا نا تو پھر وہ میرے پہ بھاگیں گے، جی انہوں نے یہ کہہ دیا تو پھر پرچے ہوں گے تو پھر وہ کیا کچھ ہوگا۔ تو میں اس چیز کو نہیں ٹچ کرنا چاہتا، نیگیٹیوٹی پہ نہیں جانا چاہتا، لیکن میں آپ کو یہ گارنٹی کرتا ہوں کہ میں آپ کو جو بات بتاؤں گا وہ سچ ہوگی، اور میں جو آپ کو آپ کے ساتھ اس میں حصہ ڈالوں گا، آپ کی جو مدد کروں گا وہ پورے طریقے سے سیف ہوگی، اور میری آپ کسی بات میں انشاءاللہ فرق نہیں محسوس کریں گے، آپ یہ نہیں کہیں گے کہ خالد نے جو بات بتائی تھی وہ ویسی نہیں ہے۔ آپ میرے سے اس کے کسی بارے میں جو میں ویڈیو لگاؤں گا، جس کی ویڈیو لگاؤں گا اس کے بارے میں آپ میرے سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں، میرے سے انفارمیشن لے سکتے ہیں، اور یہ انفارمیشن جو ہے اس کے بدلے میں مجھے وہاں سے تو ملے گا حصہ، اور آپ بھی جو دینا چاہیں گے موسٹ ویلکم، اگر نہیں دینا چاہیں گے تو بھی کوئی بات نہیں ہے، ایک طرف سے مل جائیں گے، لیکن میں آپ کو کبھی بھی غلط گائیڈ کرنے والا نہیں ہوں،
یہ آپ ذہن میں رکھنا ہے، یہ ایک نیا سلسلہ شروع کیا ہے، کیونکہ یوٹیوب کے ساتھ ساتھ جو اس کی آمدن ہے وہ بھی تھوڑی سی ہوگی، اتنا بھاگتے ہیں، اتنا گرمی سردی میں برداشت کرتے ہیں مٹی میں، تو اس میں آپ کا بھی فائدہ ہے، اس میں میرا بھی فائدہ ہے۔ تو امید ہے جی آپ کو یہ میرا سلسلہ پسند آیا ہوگا، آپ نے مجھے گائیڈ کرنا ہے کہ میں کس کس سوسائٹی کی بات کروں، تو جیسے آپ کہیں گے ویسے انشاءاللہ چلتے جائیں گے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔